بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں یاسر بٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں دی کوکنگ ٹچ. آج ہم بنانے جا رہے ہیں بہت ہی مزیدار دا موسٹ ریکویسٹڈ ریسیپی سندھی بریانی, اور وہ بھی اپنے سٹائل میں جسے کھائے بغیر رہا نہ جائے. اس ڈیلیشیس ریسیپی کی طرف جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. جی تو ویورز, سندھی بریانی بنانے کے لیے ایک پاٹ میں آئل لیں, اور گرم ہونے پر اس میں پیاز شامل کر کے گولڈن براؤن ہونے تک فرائی کریں. اب اس میں چکن شامل کریں. جب چکن کا کلر تبدیل ہو جائے تو اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال کر فرائی کریں تاکہ ادرک لہسن کا کچا پن ختم ہو جائے. جی تو ویورز, اب اس میں نمک حسب ذائقہ, دھنیا پاؤڈر, لال مرچ, ہلدی, شامل کر کے مکس کریں. اب اس میں پانی, کالی مرچ, لونگ, بادیان, کڑی پتا, موٹی الائچی, دار چینی, شامل کر کے مکس کریں, اور آلو شامل کر دیں جن کو ہم نے پہلے سے فوڈ کلر کیا ہے. اور ٹماٹر شامل کریں. کور کر کے پکائیں. اب اس میں آلو بخارا اور پانی شامل کر کے 10 سے 15 منٹ کے لیے کور کر دیں. اب اس میں دہی, سبز مرچ ڈالیں, اور 4 سے 5 منٹ تک کور کر کے پکائیں. ماشاءاللہ, الحمدللہ, کیا زبردست چکن گریوی تیار ہوئی ہے. اب ایک پاٹ میں پانی لیں اور اس میں زیرہ, تیز پاک,
नमक, ऑयल, और चावल डालें जो हमने पहले से भिगो कर रखे थे। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह चावल बॉयल हो गए हैं। जी तो व्यूअर्स, अब चिकन की एक तह और फिर चावल डालें। अब इसमें रिमेनिंग चिकन और चावल की तह लगाएं। अब इसमें फ्राई प्याज, सब्ज धनिया, नींबू का रस, टमाटर, फूड कलर और सब्ज मिर्च शामिल करें और 10 से 15 मिनट के लिए दम पर रख दें। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह क्या जबरदस्त मजेदार सिंधी बिरयानी तैयार हुई। नाउ सिंधी बिरयानी इज रेडी टू सर्व। उम्मीद करता हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखें। स्टे ब्लेस्ड, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।